दोस्तों आइए सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अभी हम पंजाब की सरजमीन के दो शायरों को आपके सामने पेश कर रहे थे। अब मैं चाहता हूं कि हरियाणा की धरती की तरफ चलें, जहां पर एक नाम जनाबे हाली पानीपति के बगैर उर्दू लिटरेचर का नाम पूरा नहीं हो सकता। पानीपत के हाली हाली जो तनकीद के इमाम कहे जाते हैं, उस सरजमीन से डॉक्टर नफस अम्बालवी साहब हमारे दरमियान है। बहुत ही दराज खत, बहुत ही उम्दा शायरी, पेशे से डॉक्टर, और डॉक्टर भी दवाओं वाले हैं, और जाहिर अदब के साथ साथ वो उनके उनके हाथ में यानी ज़माने की वो नब्ज़ भी रहती है कि जिसको देखकर वो अपने अशार कलम बंद करते हैं। हमारे दरमियान हैं, साहिब मजमुआ शायर हैं, बहुत ही खूबसूरत शेर कहते हैं और पढ़ने का अंदाज़ भी बहुत ही लतीफ़ है। मैं चाहता हूँ कि अपने अशार से नवाजें डॉक्टर नफस अम्बालवी। बहुत बहुत शुक्रिया शम्स भाई आपका। जब भी पटियाला आता हूं मुझे खुद पर फख्र होने लगता है। मैं हमेशा अपने आप को इसी शहर का महसूस करता हूं। एक शेर और एक मतला समाध फरमा लें कि मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है। वाह। मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है, कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है। वाह वाह वाह। मेरा वजूद भी कुछ इस तरह जहान में है, वाह वाह, कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है। और एक शेर आप सबकी नजर के, कशीदा तीर है लेकिन अभी कमान में है, और यहां के लोग अलिफ बे तो कम समझते हैं। यहां के लोग अलिफ बे तो कम समझते हैं, अजीब शहर है उर्दू मगर जबान में है। वाह। यहां के लोग अलिफ बे तो कम समझते हैं, अजीब शहर है उर्दू मगर जबान में है। और कुछ मुतफरिका शायर के बाद गजल हाजिर करता हूं कि शेरियों है कि जिंदगी वक्त के सफ़ों में नेहा है साहब। जिंदगी वक्त के सफ़ों में नेहा है साहब, ये गजल सिर्फ किताबों में नहीं मिलती है। जिंदगी वक्त के सफ़ों में नेहा है साहब, ये गजल सिर्फ किताबों में नहीं मिलती है। और एक शेर और के निगाहों के मनाजिर बेसबब धुंधले नहीं पड़ते। वाह। निगाहों के मनाजिर बेसबब धुंधले नहीं पड़ते, हमारी आंख में दरिया कोई ठहरा हुआ होगा। निगाहों के मनाजिर बेसबब धुंधले नहीं पड़ते, हमारी आंख में दरिया कोई ठहरा हुआ होगा। और एक शेर ताजा शेर है कि मरने को मर भी जाऊं कोई मसला नहीं। मरने को मर भी जाऊं कोई मसला नहीं, मरने को मर भी जाऊं कोई मसला नहीं, लेकिन ये तय तो हो कि अभी जी रहा हूं मैं। मरने को मर भी जाऊं, मरने को मर भी जाऊं, वाह वाह वाह, बहुत मेहरबानी, मरने को मर भी जाऊं कोई मसला नहीं। पहले ये मरने को मर भी जाऊं कोई मसला नहीं, लेकिन ये तय तो हो के अभी जी रहा हूं मैं। वाह वाह। एक शेर जरा बारीक है कि हम कहते हैं स्पेस बिटवीन द वर्ड्स, कि आप वो समझें जो दो लफ्जों के दरमियान होता है। एक शेर कहता हूं कि आपकी समातों के हलवाले के, वो लोग तो लफ्जों के मानी भी ना समझे। ओहो। वो लोग तो जो लफ्जों के मानी, वो लोग तो लफ्जों के मानी भी ना समझे, जो कहते थे जो अल्फाज के वक्फों को पढ़ेंगे। नया शेर है, जबान पर दरा देर से चढ़ता है। वो लोग तो लफ्जों के मानी भी ना समझे,
کہتے تھے جو الفاظ کے وقفوں کو پڑھیں گے، اور ایک مطلع سماعت فرمائیں کہ اگر چراغ بھی آندھی سے ڈر گئے ہوتے ہیں، ڈاکٹر صاحب آپ کی نظر، اگر چراغ بھی آندھی سے ڈر گئے ہوتے تو سوچئے کہ اجالے کدھر گئے ہوتے، اگر چراغ بھی آندھی سے ڈر گئے ہوتے تو سوچئے کہ اجالے کدھر گئے ہوتے۔ اور یہ میرے دوست، میرے چارہ گر، میرے احباب، یہ میرے دوست، میرے چارہ گر، میرے احباب، نہ چھیڑتے تو میرے زخم بھر گئے ہوتے۔ یہ میرے دوست، بہت شکریہ، یہ میرے دوست، میرے چارہ گر، میرے احباب، نہ چھیڑتے تو میرے زخم بھر گئے ہوتے۔ اور کوئی نگاہ جو اپنی بھی منتظر ہوتی، تو ہم بھی شام ڈھلے اپنے گھر گئے ہوتے۔ اچھا، کوئی نگاہ، بہت شکریہ، کوئی نگاہ جو اپنی بھی منتظر ہوتی تو ہم بھی شام ڈھلے اپنے گھر گئے ہوتے۔ اور اگر وہ میری عیادت کو آ گیا ہوتا، عیادت کہتے ہیں بیمار کا حال پوچھنا، اگر وہ میری عیادت کو آ گیا ہوتا تو دوستوں کے بھی چہرے اتر گئے ہوتے۔ اگر وہ میری عیادت کو آ گیا ہوتا تو دوستوں کے بھی چہرے اتر گئے ہوتے۔ اے داد پنجابی والی، بہت شکریہ۔ اگر وہ میری عیادت کو آ گیا ہوتا تو دوستوں کے بھی چہرے اتر گئے ہوتے۔ اور ہمیں تو شوق سخن نے سمیٹ رکھا ہے، وگرنہ ہم تو کبھی کے بکھر گئے ہوتے۔ اور ڈاکٹر صاحب آپ کی نظر کے انہیں بھی مجھ سے محبت تو ہے نفس، لیکن جو پوچھتا تو یقیناً مکر گئے ہوتے۔ اور چھوٹے بہر کی غزل بہت کم پڑھتا ہوں، انہیں بھی مجھ سے محبت تو ہے نفس لیکن جو پوچھتا تو یقیناً مکر گئے ہوتے۔ اور ایک چھوٹے بہر کی غزل سماعت فرمائیں کہ ہم پہ وہ مہربان کچھ کم ہے، بس اتنی بہر، ہم پہ وہ مہربان کچھ کم ہے اس لیے خوش بیان کچھ کم ہے، ہم پہ وہ مہربان کچھ کم ہے اس لیے خوش بیان کچھ کم ہے۔ مٹ گیا ہوں پر اس کی نظروں میں اب بھی یہ امتحان کچھ کم ہے۔ اچھا، بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی۔ مٹ گیا ہوں پر اس کی نظروں میں اب بھی یہ امتحان کچھ کم ہے۔ اور شہر میں یوں زمین تو کافی ہے، شہر میں یوں زمین تو کافی ہے نیلگوں آسمان کچھ کم ہے اور غم کے سامان کچھ زیادہ ہیں اس مطابق مکان کچھ کم ہے۔ غم کے سامان کچھ زیادہ ہیں شکریہ ڈاکٹر صاحب۔
غم کے سامان کچھ زیادہ ہیں، اس مطابق مکان کچھ کم ہے، اور سر چھپاؤں تو پاؤں جلتے ہیں، سر چھپاؤں تو پاؤں جلتے ہیں، تو پاؤں جلتے ہیں، سر چھپاؤں تو پاؤں جلتے ہیں، مجھ پہ یہ سائبان کچھ کم ہے، سر چھپاؤں تو پاؤں جلتے ہیں، مجھ پہ یہ سائبان کچھ کم ہے۔ اور ایک شعر کشمیر کے نام کے، مجھ پہ یہ سائبان کچھ کم ہے، اور فصل بارود ہے پہاڑوں پر، فصل بارود ہے پہاڑوں پر، اس برس زعفران کچھ کم ہے، فصل بارود ہے، فصل بارود ہے پہاڑوں پر، اس برس زعفران کچھ کم ہے۔ اور ایک شعر کے مطلع سماعت فرمائیں کہ بازی اگرچہ زیست کی ہم ہار تو گئے، بازی اگرچہ زیست کی زندگی کی، بازی اگرچہ زیست کی ہم ہار تو گئے، لیکن جو دل پہ نقش تھے آزار تو گئے، بازی اگرچہ زیست کی ہم ہار تو گئے، لیکن جو دل پہ نقش تھے آزار تو گئے۔ اور کتنے شناوروں کو یہ دریا نگل گیا، تیراک کتنے شناوروں کو، کتنے شناوروں کو یہ دریا نگل گیا، توگیانیوں میں ڈوب کے ہم پار تو گئے، کتنے شناوروں کو یہ دریا نگل گیا، کتنے شناوروں کو یہ دریا نگل گیا، توگیانیوں میں ڈوب کے ہم پار تو گئے۔ اور بارش کا زور ہے میرے خستہ مکان پر، شعر سنیں کہ بارش کا زور ہے، بارش کا زور ہے میرے خستہ مکان پر، لگتا ہے اب کہ یہ درو دیوار تو گئے، بارش کا زور ہے میرے خستہ مکان پر، بارش کا زور ہے میرے خستہ مکان پر، لگتا ہے اب کہ یہ درو دیوار تو گئے۔ اور ایک لفظ ہوتا ہے قدیم، قدیم کہتے ہیں بڑا پرانا پراتاتوک۔ شعر سنیں کہ آپ سب کی نظر کے، ہم لوگ اب قدیم نمائش کی چیز ہیں، نہیں سارے، ہم لوگ اب قدیم نمائش کی چیز ہیں، واہ، بازار سے اب اپنے خریدار تو گئے، ہم لوگ اب قدیم نمائش کی چیز ہیں، واہ واہ، ہم لوگ اب قدیم نمائش کی چیز ہیں، واہ واہ، بازار سے اب اپنے خریدار تو گئے۔ نظام بھائی ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ سب سے زیادہ بزرگ مجھے مت بناؤ، بازار سے اب اپنے خریدار تو گئے۔ اور حالات آج کل مشاعروں میں، یہاں کی بات نہیں ہے مگر ہم بہت جگہ جاتے ہیں دیکھتے ہیں، تو بازار سے اب اپنے خریدار تو گئے، اور وہ درمیاں غزل کے جو اٹھ کر چلا گیا، وہ درمیاں غزل کے جو اٹھ کر چلا گیا، اے بزم شاعری تیرے معیار تو گئے، وہ درمیاں غزل کے جو اٹھ کر چلا گیا، وہ درمیاں غزل کے جو اٹھ کر چلا گیا، اے بزم شاعری تیرے معیار تو گئے۔ اور ایک مطلع اور کچھ شعر سماعت فرما لیں کہ میں نے شاید یہ غزل یہاں پڑھی ہو، مجھے یاد نہیں ہے مگر حاضر کرتا ہوں کہ ہم خاک نشینوں کے سہارے بھی تو ہوں گے، ہم خاک نشینوں کے سہارے بھی تو ہوں گے، ہم خاک نشینوں کے سہارے بھی تو ہوں گے، اس شہر میں کچھ لوگ ہمارے بھی تو ہوں گے، اس شہر میں کچھ لوگ ہمارے بھی تو ہوں گے، ہم خاک نشینوں کے سہارے بھی تو ہوں گے، اس شہر میں کچھ لوگ ہمارے بھی تو ہوں گے، اور بگڑے ہوئے ہر کام کا الزام ہے ہم پر، بگڑے ہوئے ہر کام کا الزام ہے ہم پر، کچھ کام مگر ہم نے سنوارے بھی تو ہوں گے۔ بگڑے ہوئے ہر کام کا الزام ہے ہم پر، بگڑے ہوئے ہر کام کا الزام ہے ہم پر، کچھ کام مگر ہم نے سنوارے بھی تو ہوں گے۔ اور کیا صرف سمندر نے ڈبویا ہے سفینہ،
کیا صرف سمندر نے ڈبویا ہے سفینہ؟ سازش میں سمندر کے کنارے بھی تو ہوں گے. بہت اچھا. کیا صرف سمندر نے ڈبویا ہے سفینہ؟ سازش میں سمندر کے کنارے بھی تو ہوں گے. اور جس بات کو الفاظ نہ دے پائے تم اب تک شوق بھائی جی, جس بات کو الفاظ نہ دے پائے تم اب تک, اس بات کو کہنے کے اشارے بھی تو ہوں گے. جس بات کو الفاظ نہ دے پائے, جس بات کو الفاظ نہ دے پائے تم اب تک, اس بات کو کہنے کے اشارے بھی تو ہوں گے. اور لکھتا ہے تو لکھ دے میری تقدیر میں راتیں. لکھتا ہے تو لکھ دے میری تقدیر میں راتیں. تاہم میری قسمت میں ستارے بھی تو ہوں گے. لکھتا ہے تو لکھ دے میری تقدیر میں راتیں. لکھتا ہے تو لکھ دے میری تقدیر میں راتیں. تاہم میری قسمت میں ستارے بھی تو ہوں گے. اور کچھ قرض تیری سمت ہی نکلے گا ہمارا. واہ. کچھ قرض تیری سمت ہی نکلے گا ہمارا. احسان جو اٹھائے ہیں اتارے بھی تو ہوں گے. کچھ قرض تیری سمت ہی نکلے گا ہمارا. احسان جو اٹھائے ہیں اتارے بھی تو ہوں گے. اور آخری شعر دیکھیں کہ مقطع حاضر کرتا ہوں کہ ناداں تھے نفس عشق میں. ایک لفظ ہے خسارہ, خسارہ کہتے ہیں نقصان. اب آپ شعر سنیں کہ مقطع حاضر کرتا ہوں پھر زحمت تمام کہ کچھ قرض تیری سمت ہی نکلے گا ہمارا. احسان جو اٹھائے ہیں اتارے بھی تو ہوں گے. اور ناداں عشق میں اتنا بھی نہ سمجھے, ناداں تھے نفس عشق میں اتنا بھی نہ سمجھے, اس عشق کے سودے میں خسارے بھی تو ہوں گے. بہت اچھے. اس عشق کے سودے میں خسارے بھی تو ہوں گے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت مہربانی.